बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ है के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, 9 मई सानहे के पहला फैसला सामने आ गया। तकरीबन 51 ऐसे लोग हैं जिन्होंने गुजरांवाला कैंट के बाहर तोड़ फोड़ करने के इल्जाम के अंदर उनको गिरफ्तार किया गया था। उनको आज बाकायदा तौर पर 5 साल कैद की सजा सुना दी गई है। एक तो इस मामले को तकरीबन 1 साल गुजरने को आया है और इतनी देर बाद, इतने अरसे बाद एक फैसला सामने आ रहा है। देर आए दुरुस्त आए, लेकिन उसके बावजूद भी अगर फौरी तौर पर इंसाफ फराहम किया जाए, चाहे वो इस तरफ हो या इस तरफ हो, यानी आर या पार किया जाए मामले को, तो फिर बहुत सारी चीजों के ऊपर, बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स के ऊपर जो एक ट्रस्ट है अवाम का, वो बहाल रहेगा। 9 मई का सानिया एक पाकिस्तान की तारीख के अंदर बहुत ही स्याह बाब के तौर पर देखा जाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे रहनुमाओं ने इसके बाद यके बाद दीगरे बहुत सारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की। इन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर बाकायदा तौर पर 9 मई के सानिया को, इस वाक़े को कंडेम किया, अनइक्विवकली कंडेम किया, और जो वाकया हुआ उसके अंदर जितने भी मुलव्विस लोग थे, चाहे वो वर्कर्स हों या कोई लोग हों, कहीं और के लोग हों, चाहे वो शहरी हों, उन सारे के सारे जितने भी उसमें मुलव्विस थे उसके ऊपर यकीनन कार्रवाई करना बनती थी। आज अप्रैल शुरू होने को है, यानी 10 माह गुजर गए, और 10 माह गुजरने के बाद एक फैसला आया है जिसके अंदर 51 लोगों को, जो कि गुजरांवाला कैंट के तोड़ फोड़ के मामले में मुलव्विस थे, उस केस में मुलव्विस थे, उनको 5 साल कैद की सजा बाकायदा तौर पर सुना दी गई है। कहा जा रहा है कि शुरुआत है, इसके बाद बहुत सारे और मुल्जिमान को मुजरिमान तक के सफर पूरा करने के अंदर मामलात आगे लेकर जाए जाएंगे। ना सिर्फ ये, एक और जो इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है वो, क्योंकि हम इसी की बात कर रहे हैं कि जुडिशरी इंसाफ की फराहमी, इंसाफ की फौरी फराहमी और बेहतर फराहमी की बात कर रहे हैं, तो 6 जजेस ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक खत लिखा था। उस खत के अंदर ये कहा था कि हम लोगों को हरासा किया जा रहा है, हमारे बाकायदा तौर पर घरों के अंदर कैमराज लगाना और बहुत सारी इस तरह के इल्जामात लगाए थे जो कि बड़े संगीन थे। इन संगीन इल्जामात के अंदर ऑब्वियसली उन्होंने सीख की थी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की रहनुमाई के इस मामले के अंदर हमें क्या करना चाहिए, और साथ ही शौकत अजीज सिद्दीकी साहब वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान केस जो था वो 2018 का, उसको भी रिफर किया था। उसके बाद इस सूरत हाल के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के 2 फुल कोर्ट बेंचेस बैठे, और उसके बाद चीफ जस्टिस और वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात भी हुई। आज बाकायदा तौर पर काबीना की मुलाकात के अंदर नई डेवलपमेंट हुई है, और उस नई डेवलपमेंट में यह हुआ है कि बाकायदा तौर पर इंक्वायरी कमीशन की को जो है वो तयन करने का फैसला कर लिया गया। तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब को बाकायदा इसका सरबराह का नाम दिया गया है। सबसे पहले तो जरा देखते हैं कि आज वफाकी काबीना के इजलास में हुआ क्या। जस्टिस तसद्दुक जिलानी को कमीशन का सरबराह बनाने की मंजूरी दे दी गई है। आज काबीना इजलास के अंदर एलामिया में भी यह डाल दिया गया। इजलास ने 25 मार्च को 2024 को, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के 6 मुअज़्ज़ज़ जजेस का खत था, उसके मंदरजात पर तफसीली गौर किया है। आज चीफ जस्टिस की वजीर आजम से मुलाकात के अंदर इंक्वायरी कमीशन की तश्कील तजवीज हुई थी। उसी तश्कील को मद्देनजर, उसी तजवीज को, उस कमीशन की तश्कील की मद्देनजर रखते हुए TORs के मुताबिक इंक्वायरी कमीशन जो है वो जजेस के इल्जामात की मुकम्मल छानबीन करेगा। इसी जो कमीशन है, इसके अंडर ये कमीशन ये भी तयन करेगा कि कोई अहलकार बराह रास्त किसी तरह की मुदाखलत में मुलव्विस तो नहीं है। इसके अलावा कोई और मामला अगर इस तरह का आता है जो कि कंसर्निंग मामला होता है, वो भी ये कमीशन उसकी छानबीन करेगा, बाकायदा तौर पर इंक्वायरी करेगा। तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब असल में है कौन, इनकी बात कर लेते हैं। तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब 1979 के अंदर पंजाब के असिस्टेंट एडवोकेट जनरल तैनात हुए थे। 1988 के अंदर पंजाब के एडिशनल एडवोकेट जनरल तैनात किए गए। उसके बाद फिर 1993 के अंदर इन्हें तरक्की देकर पंजाब के एडवोकेट जनरल के ओहदे पर तैनात कर दिया गया था। ये 21st चीफ जस्टिस रहे थे। आपको याद होगा कि जब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब रिटायर हुए तो उसके बाद 12 दिसंबर 2013 को चीफ जस्टिस की हैसियत से इन्होंने हल्फ उठाया था। इससे पहले 2007 के अंदर 7 रुकनी बेंच, जिसने 3 नवंबर 2007 को इमरजेंसी के मौके के ऊपर हुक्म जारी किया था कि आला अदलिया का कोई भी जज PCO के तहत हल्फ नहीं उठाएगा और ब्यूरोक्रेसी फौजी आमिर का कोई हुक्म नहीं मानेगी, वो वाले फैसले का हिस्सा भी थे ये तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब। और बहैसियत चीफ जस्टिस उन्होंने कमोबेश 7 माह का जो है अरसा है, उसके अंदर उतने अरसे इन्होंने सर्व किया, और बाकायदा तौर पर 5 जुलाई 2014 को इन्होंने रिटायरमेंट हासिल की। अब इस
नाम के ऊपर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक तहफ़्फ़ुज़ है, वो तहफ़्फ़ुज़ की बात भी करेंगे। और फिर ऑब्वियसली कुछ स्टेटमेंट कल मैंने चलाई थी और मैंने रऊफ हसन साहब से एक सवाल भी किया था कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मौक़िफ़ के हवाले से कुछ तब्दीली है, वो भी बात करूंगी और उसके हवाले से शॉर्ट्स भी चलाऊंगी। लेकिन सबसे पहले मैं तारुफ करवा दूं, हमारे साथ आमिर डोगर साहब मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। आमिर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। पहले यही बात कर लेते हैं 9 मई वाले सानहे की, क्योंकि फैसला आया है गुजरांवाला कैंट में के इर्द गिर्द जो तोड़ फोड़ के वाकयात हैं, 51 लोगों को 5-5 साल की सजा सुना दी गई है, कैद की सजा। बाकायदा तौर पर इंसाफ की फराहमी वाला सिलसिला जो है वो शुरू हो गया, मुल्जिम से मुजरिम तक का सफर। मुझे याद है पीटीआई भी कहा करती थी कि अगर वाकई में कोई मुलव्विस है तो उसे सजा दें, उसे मुजरिम बनाए, मुल्जिम बनाकर ना रखें। आपके ख्याल में ये जो कदम आज उठा है अदलिया की तरफ से, इसको आप कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, सबसे पहले तो मैं समझता हूं कि सियासी कारकुनों को 5-5 साल की सज़ा, वो भी दहशतगर्दी के मुकदमे में, इसकी कोई इसकी नज़ीर नहीं मिलती। और आप सब जानते हैं कि आज जो ख़त की बात आपने की और जो अदालतों के जो हालात हैं, और जब 6 जजों ने खुद कह दिया कि हम पर प्रेशर है और एग्जेक्टिव की मुदाखलत है इस सारे सिस्टम में, तो इस सज़ा को मैं उसी तरह देखता हूँ जिस तरह के पहले भी सज़ाएं इस मुल्क में प्रेशर में आके हमेशा से अदालतें देती आई हैं। अब जाहिर है, चले एक बात तो अच्छी हुई कि खसूसी अदालत ने जो भी सज़ा दी, जाहिर है हम उसको चैलेंज करेंगे, उसका एक अपर फोरम है, हाई कोर्ट में जाएंगे और वहाँ अपनी बेगुनाही को साबित करेंगे। और मुझे उम्मीद है कि ये सज़ाएं जो जिन हालात में दी गई हैं और जिन प्रेशर में दी गई हैं, वक्त ने माजी में भी ये साबिता किया है, साबका दौरे हुकूमत में या साबका हुकूमतों में या मार्शल लॉ में जब भी किसी पॉलिटिकल वर्कर्स को इस तरह की सज़ाएं दी गई हैं, वो सज़ाएं हमेशा आमिर साहब, आई एम सॉरी, हम करेंगे शॉर्ट, लेकिन आप कह रहे हैं जब भी आमिरों के दौर में, जब भी डिक्टेटरशिप्स में ये काम हुआ है, लेकिन अभी तो जमहूरियत है ना, अभी तो जमहूरी हुकूमत है, अभी तो वो पार्टीज हुकूमत के अंदर है जो कि जमहूरियत की अलमबरदार भी रही हैं। तो आप इस टाइम को आमिरों का दौर कह रहे हैं। और दूसरा, लेट मी शो यू अनदर साइड ऑफ द कॉइन, देयर आर ऑलवेज टू साइड्स टू द कॉइन। दूसरा साइड कॉइन का ये जमहूरियत से, जी पहले जवाब, जमहूरियत से, इस नाम नहाद जमहूरियत से आमरियतों के दौर को ज्यादा बेहतर समझता हूँ, इस नाम नहाद जमहूरियतों से। अच्छा, दूसरी तरफ वो आमरियतें थी तो कम से कम वो क्लैरिटी तो थी ना कि जनाब उसमें हमारे जो बुनियादी हकूक हैं, आइन है, कानून है, वो महफूज नहीं है और वो सस्पेंड है, आइन बहाल है। तो आज कौन सा आइन बहाल है, कौन सा कानून है, कौन सा रूल ऑफ लॉ है? इस नाम नहाद जमहूरियत से मैं वो बड़ी बदकिस्मती से, मैं बड़ी दुख से कह रहा हूँ, मैं ये बात कर रहा हूँ तो मेरा दिल जो है वो खून के आंसू रो रहा है। मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, एक प्रोसेस से, काउंसलर का इलेक्शन से स्टार्ट करके मेंबर कौमी असम्बली तीसरी दफा बना हूँ, लेकिन मैं दुख से कह रहा हूँ कि ये अगर जमहूरियत है तो इस जमहूरियत से वो आमरियतें अच्छी हैं जिसका तसलसल है ये आज अरसे दराज से, 50 सालों से, 70 सालों से। लेकिन वो क्या कहते हैं कि नजात दीदा और दिल की घड़ी नहीं आई, चले चलो कि अभी वो मंजिल नहीं आई। अच्छा, एक और बात भी आपने फरमाई आमिर साहब, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। आपने कहा इस तरह से पॉलिटिकल वर्कर्स को 5-5 साल की कैद की सजा दे देना, इसकी नजीर नहीं मिलती। बहरहाल नजीर तो अनफॉर्चुनेट पाकिस्तान में मिलती है। आप लोगों के जमाने के अंदर पाकिस्तान PMLN के ऊपर मुश्किल वक्त था, अब उनके जमाने में आप पे मुश्किल वक्त है, लेकिन ये नजीर भी नहीं मिलती। बहुत फर्क, चलिए विल डिस्कस दैट फर्क। लेकिन मैं आपको सिक्के का दूसरा रुख दिखाना चाह रही हूँ। ये नजीर भी नहीं मिलती है कि कोई पॉलिटिकल वर्कर किसी फौजी तंसीब के या किसी कैंटोनमेंट एरिया के अंदर जाकर तोड़फोड़ करे या उसके बाहर तोड़फोड़ करे या किसी जो गवर्नमेंट बिल्डिंग्स होती हैं उनके हवाले से तोड़फोड़ करे, ये नजीर भी नहीं मिलती। आमिर डोगर, बिल्कुल मजम्मत, इसकी पुरजोर मजम्मत। पब्लिक प्रॉपर्टी हमारी है, फौज हमारी है, फौजी तंसीबात हमारे हैं, अदारे हमारे हैं, उनका एहतराम लाजम। जिन्होंने ऐसा किया बिल्कुल कोई दूसरी राय नहीं, उसकी पुरजोर मजम्मत और उसकी जो सजा कानून में दी जाती है वो जरूर देनी चाहिए। लेकिन अब मैं बात करूंगा तो फिर बात दूर तक चली जाएगी।
میں نہیں سمجھتا کہ اتنی بڑی تعداد میں اتنی ہیوی ڈوز پولیٹیکل ورکرز کو دینا یہ مناسب نہیں ہے۔ ریاست ماں ہوتی ہے اور ماں اپنے شہریوں کو ڈھانپتی ہے، ان کے سر پہ ہاتھ رکھتی ہے۔ یہ قوم پہلے ہی بڑی زخم خوردہ ہے، مہنگائی کی چکی کے تلے پسے ہوئے ہیں لوگ، صبح سے لے کے شام تک لوگوں کے چہرے رونقیں اڑ گئی ہیں، لوگ بجلی گیس کے بلوں مہنگائیوں سے تنگ ہے۔ عامر ڈوگر صاحب، ریاست ماں ہوتی ہے، بعد آ رہی ہے، ریاست ماں ہوتی ہے، لیکن ماں کو کوئی تھپڑ بھی نہیں مار دیتا نا۔ خوشی ہے نہ اس نئی آنے والی حکومت کی خوشی ہے، ہر شخص کو صرف اپنے 2 ٹائم کی روٹی اور خوف میں ایک مبتلا ہے، ہر شخص کے آنے والا بجلی کا بل ابھی آنے والا ہے۔ آپ مہنگائی کی بات کر رہے ہیں، وہ آپ بالکل بجا فرما رہے ہیں۔ مہنگائی اس ٹائم پر اس قدر ہو گئی ہے، عامر ڈوگر صاحب یو آر ایبسولوٹلی رائٹ، مہنگائی اس قدر ہو گئی ہے کہ ایک عام آدمی کے لیے بڑا مشکل ہو گیا، لیکن ریاست ماں کی طرح ہوتی ہے، بالکل اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا جس نے جو بھی ملوث تھا 9 مئی کے ثانیے کے اندر، آپ کنڈیم کرنے نہیں ہونا چاہیے، سزا دینی چاہیے۔ تو اب جب سزا ہوئی ہے 5 سال کی، تو آپ اس کو یہ کیوں کہہ رہے کہ سیاسی ورکرز کو اس طرح سے سزا نہیں ملنی چاہیے، یہ غلط ہے، یا سیاسی ورکرز کو اتنا ہیوی ڈوز نہیں دینا چاہیے؟ یعنی ریاست ماں کی طرح ہوتی ہے، لیکن ماں کو کوئی تھپڑ مارنے کی ہمت بھی تو نہیں کر سکتا نا، ماں کی تو عزت تعظیم ہوتی ہے اپنی جگہ پر۔ بالکل نہیں، بالکل نہیں تھپڑ مارنا چاہیے، لیکن جو ٹرائل جس طرح سے ہوا ہے اور جو ٹرائلز ہو رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، وہ عمران خان کا ٹرائل ہو یا ان پولیٹیکل ورکرز کا ٹرائل، آپ سب جانتے ہیں، کس کو نہیں پتا، بچہ جانتا ہے کہ نہ کوئی قانون ہے، نہ کوئی عدالت ہے، نہ کوئی آئین ہے۔ اب ہم عدالت کی بات کر ہی رہے ہیں عامر ڈوگر صاحب، تو ذرا آ جاتے ہیں۔ 1 سال ہو گیا، 1 سال ہو گیا تھا ان ورکرز کو جیلوں میں پڑے ہوئے، 1 سال ہو گیا تھا، جبکہ خصوصی عدالتیں اور دہشت گردیوں کی عدالت آئین کہتا ہے کہ یہ ریپڈ کورٹس ہیں، انہوں نے چند ہفتوں میں سزائیں دینی ہیں، تو اس میں جو بے گناہ سال میں پڑے رہے اس میں ان کا کیا قصور ہے؟ اس کے اوپر بھی کافی پش اینڈ پل ہوا تھا کہ عدالتوں کو ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال آپ کیونکہ انصاف کی بات کر رہے ہیں، ججز کی بات کر رہے ہیں، عدلیہ کی بات کر رہے ہیں، ذرا آگے بڑھتے ہیں۔ اب تصدق حسین جیلانی صاحب کا نام آیا ہے۔ تصدق حسین جیلانی صاحب پاکستان کے 21ویں چیف جسٹس پاکستان رہے ہیں، ایک ایسی شخصیت رہے ہیں جو دی ہیگ کے اندر بھی انٹرنیشنل کورٹ جو ہے اس کے اندر، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے اندر اپنی سروسز دیتے رہے ہیں، سو ہی از اے ویل نون نیم۔ اب پاکستان تحریک انصاف اس نام کے اوپر کیوں سوالات کھڑے کر رہی ہے؟ کیوں؟ کیا ان کی شخصیت سے کوئی پرابلم ہے، طریقہ کار سے کوئی پرابلم ہے، یا اس کمیشن سے ہی پرابلم ہے؟ ذاتی طور پر تو میں تصدق جیلانی صاحب کا بہت احترام کرتا ہوں، میرے شہر سے ہیں، ملتان سے ہیں، کیریئر بڑا ان کا صاف ستھرا رہا، بڑے آنیسٹ، بڑے اپ رائٹ جج رہے اور چیف جسٹس کے منصب تک پہنچے، بہترین انسان ہے، لیکن کوئی فیصلہ ان کا ایسا مجھے سارے ان کے عدالتی کیریئر میں نہیں ملتا جو سٹیٹس کو سے ہٹ کر ہو۔ کوئی ایسا فیصلہ ہو نا جو سٹیٹس کو سے ہٹ کر ہو، یہ سٹیٹس کو چل رہا ہے میری بہن، یہ کمیشن اسی طرح کمیشن ہے جو حمود الرحمان سے شروع ہوگا اور تصدق جیلانی کے کمیشن تک رہے گا۔ آج تک جتنے بھی اہم معاملات پر، قومی معاملات پر کمیشن بنے ہیں، ان کمیشنوں کی اگر رپورٹیں آپ بھی گئی ہیں، جے آئی ٹی بنی ہے، تو اس پہ عمل درآمد کس نے کرنا ہے؟ ایگزیکٹو نے کرنا ہے۔ تو یہ کس کو مدعی کریں، کس سے منصفی مانگیں، یہ تو وہی حال ہے۔ اچھا، شخصیت پہ اگر کوئی ایشو میری بات نہیں ہے، عامر ڈوگر کی بات نہیں ہے، بات ہے اس قوم کا اعتماد اتر گیا کسی ایسی کمیشن سے، کسی انکوائری سے، اور ان کمیشنوں میں جو کیا نکلے گا آپ کے سامنے ہی ہے۔ آپ اللہ آپ کی زندگی دے، قوم بھی سن رہی ہے، آنے والے دنوں میں دیکھ لیجیے گا۔ اچھا، لیکن عامر ڈوگر صاحب آپ نے فرمایا آپ کو ان کی شخصیت سے، ان کے کریئر کے بے داغ ہونے سے کوئی اس میں شک نہیں ہے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے فیصلے ہمیشہ سٹیٹس کو کے مطابق چاہیے۔ آپ کو کوئی ایسا جج اس کمیشن کا سربراہ چاہیے جو کہ بہت ہی زیادہ کوئی اینٹائی سٹیٹس کو رہا ہو، جس کے فیصلے ایسے ہوں جو کہ بہت زیادہ کنٹروورشل رہے ہوں، کچھ ایسا چاہیے؟ یعنی اگر کوئی ان کنٹروورشل جج ہے تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ وہ غلط ہے۔ بھائی جی صاحب خود کرے نا، چیف جسٹس ہے، خود فیصلہ کرے، ان کے اوپر یقین ہوگا، سنا خود فیصلہ کرے، ہمت کرے، نہیں یقین ہوگا نا تو خود کرے نا۔ نہیں، لیکن ان کے اوپر آپ لوگ سوال نہیں اٹھائیں گے عامر ڈوگر صاحب؟ I just want to know کہ کوئی بھی کر لے، پوری جوڈیشری کا اس ٹائم کسٹوڈین ہے، میں ان کا احترام کرتا ہوں، خود فیصلہ کرے، ہمت کرے، جرات کرے۔ نہیں، اگر بذات خود وہ اس کی انکوائری کریں، فار ایگزامپل we were talking about a hypothetical situation at this point in time، اگر وہ بذات خود بھی کریں تب بھی کیا پاکستان تحریک انصاف یہ نہیں کہے گی کہ نہیں جی ہمیں تو یہ منظور نہیں ہے کیونکہ ان کی تو ابھی کے ایگزیکٹوز، ابھی کی گورنمنٹ کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں؟
बात तहरीक इंसाफ की मंजूरी या नामंजूरी की नहीं है, बात इस 25 करोड़ आवाम की है जो ये देख रही है कि ये मुल्क कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली ने जिन्ना ने बनाया था, हमारे बुजुर्गों ने बेपनाह कुर्बानियों से बनाया था। क्या इस मुल्क ने किसी रूल कानून के मुताबिक चलना है या इसी तरह चलना है? गो इस सारी खराबी की जिम्मेदारी इन अदालतों की है। अगर ये अदालतें आज से पहले ठीक हो जाती तो कभी इसकी नजीर ना, कभी ऐसी नौबत ना आती खत लिखने की। ये वो जो नजरिया जरूरत मौलवी तमीजुद्दीन से शुरू हुआ है, जो आज तक केस में शुरू हुआ और आज तक चल रहा है, तो ये मामला तो 70 सालों से खुद अदालतों ने खुद बिगाड़ा है। अगर ये अदालतें हक और सच पर फैसले करती आती और ये कंप्रोमाइज ना होती तो शायद ये खत भी ना लिखे जाते। चलिए अब जरा थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, इसलिए क्योंकि ऑब्वियसली ये खत है और अब ये मामला आगे चलेंगे। तो अब नाउ व्हाट इज पीटीआई गोइंग टू डू, क्योंकि इंक्वायरी कमीशन की तश्कील को चैलेंज करने का ऐलान किया ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। किस फोरम पे चैलेंज करना है, क्या चैलेंज करना है? तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब को साइड पे करना चैलेंज करना है, कमीशन का बनना चैलेंज करना है, क्या उसके जो होंगे वो मंदरजात होंगे जो चैलेंज करेंगे आप लोगों? देखिए वो अब आने वाले दिनों में कोर कमेटी बैठेगी, फिर बानी चेयरमैन इमरान खान साहब की उसमें एडवाइस होगी, उसके मुताबिक किस स्टेज पर किस फोरम पे किन किन मंदरजात को चैलेंज करना है वो फैसला तो हमारी क़यादत ही करेगी। मैं ज़ाती तौर पे तो नहीं कुछ कह सकता कि भाई उसमें कौन सी चीज़ को चैलेंज करना है, लेकिन मैं एक आम आदमी हूँ और अवाम का नुमाइंदा हूँ। अवाम की जो आरा है वो आपके सामने बयान कर दिए। अवाम का एतमाद उठ गया है इस तरह की इंक्वायरियों से और कमीशनों से, ये कुछ नहीं मिला आम आदमी को भी, और इन कमीशनों की रिपोर्टें माजी की तरह रद्दी की टोकरियों की नजर हुई हैं, कुछ नहीं हुआ। तो कमीशन नहीं होना चाहिए, कुछ और होना चाहिए। ये जरूर है कि 6 जजों ने जो खत लिखा है ये समझे चार्जशीट भी है और ये बारिश का पहला कतरा भी है, और तारीख में इनका नाम भी हमेशा, जब इस मुल्क ने इंशाल्लाह तरक्की भी करनी है, कानून की आइन की इसमें हुक्मरानी भी होनी है और एक मजबूत जमहूरियत भी होनी है, और तमाम जो हमारे इदारे हैं उन्होंने अपने अपने दायरे में रह के काम भी करना। वो टाइम आएगा जरूर, आज नहीं तो कल आना तो जरूर है ना बिल आखिर। तो वहाँ जब भी इस मुल्क वहाँ पहुंचेगा इंशाल्लाह, मेरा ईमान है, तो इन 6 जजों को कौम हमेशा खराज तहसीन पेश करेगी, इनको अपना हीरो करार देगी। लेकिन फिलहाल इस पुरआशोब दौर में मुझे नहीं लगता कि कमीशन की रिपोर्ट में कुछ प्रोब हो सकेगा। ठीक है, आप कमीशन को रद्द करते हैं, हमारी आज चैलेंज करें। जितनी आज एग्जीक्यूटिव पावरफुल है, इतनी एग्जीक्यूटिव पावरफुल कभी माजी में नहीं हुई। आज जुडिशली भी कॉम्प्रोमाइज्ड है और बाकी तमाम इदारे भी कॉम्प्रोमाइज। आपने कहा सारों ने अपने अपने दायरे में रहकर काम करना है। आमिर रोगर साहब, दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट, बिकॉज अपने अपने दायरे के अंदर रहकर काम करना है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के विदिन भी जरा झांक लेते हैं। दायरा सीएम केपी का क्या है, वो उन्होंने डिसाइड करना है या ऑब्वियसली पार्टी लीडरशिप ने डिसाइड करना है, जो कि पार्टी लीडरशिप या चाहे जेल में हो या बाहर हो? सीएम केपी के ने और स्पीकर केपी के को आइन और कानून के मुताबिक उस पर अमल दरामद करना चाहिए। अगर उनको अदालत ने जो हुक्म दिया है उस पर मनोवन अमल करना चाहिए, और हमें यह मिसाल कायम करनी कि हमें और बाकी पार्टियों में, बाकी सूबों की हुकूमतों में फर्क है। ये बड़ा अच्छा पॉइंट है आमिर डोगर साहब। इस पॉइंट को हाई कोर्ट के सामने खड़े होकर आई एम सॉरी, I'm cutting you short। आपके इस पॉइंट के जो तनाजुर में ना मैं एक शॉर्ट प्ले करना चाहूंगी। असद कैसर साहब ने कुछ फरमाया था, सीएम केपी के को कहा था, सुनाए जी। मैं अमीन साहब से भी रिक्वेस्ट करूंगा, आप तो मीटिंग कर रहे हैं, इनके साथ मुलाकात आपकी हो रही है, हमने भी आपका सपोर्ट किया कि चलो अपनी सूबे के लिए करें, लेकिन आपके साथी क्या कर रहे हैं? आपको तो अभी तक एक ऑफिसर भी नहीं दे रहे हैं। अभी तक आपकी जितनी डिमांड्स हैं, कोई 1 रुपया पेमेंट आपको नहीं कर। इन्होंने तो आपको हर सूरत में नाकाम बनाना है। मेरा तो मशवरा है आपसे, बल्कि मुतालिबा भी है कि इनके साथ एंगेजमेंट खत्म करें। ये मुफाहमत नहीं समझते, मुजाहमत का वक्त है। अच्छा, ये मुफाहमत नहीं मुजाहमत का वक्त है आमिर डोगर साहब। अब क्योंकि आप ये फरमा रहे हैं कि सीएम केपी को आइन के दायरा कार में रहते हुए काम करना है, तो ऑब्वियसली आइन के दायरा कार में सीएम केपी के और फेडरेशन का एक जो आपस की कोऑर्डिनेशन है वो भी इंपॉर्टेंट है। बाबर अमान साहब ने भी कुछ फरमाया है, वो निगेट कर रहे हैं असद कैसर साहब की बात को, जरा सुने वो भी।
علی امین پروونشل منسٹر رہے، علی امین فیڈرل منسٹر رہے، اور علی امین کو پتہ ہے کہ جو صوبہ ہے وہ کس طرح سے چلانا ہے، اور اس کے ساتھ ہی پاکستان تحریک انصاف میں سے علی امین کی ہدایات کے لیے اور ان کی رہنمائی کے لیے عمران خان کافی ہے، باقیوں کو تکلیف نہیں کرنی چاہیے۔ چیف جسٹس کے استعفے، یہ عامر ڈوگر صاحب آپ کے سامنے دو رہنما ہیں، اب اس پہ دو سوال پیدا ہوتے ہیں۔ ایک تو اسد کیسر صاحب کیوں انسائٹ کر رہے ہیں کہ علی امین گنڈاپور صاحب کو نہیں سننی چاہیے، مزاحمت کرنی چاہیے، ایک ایسا صوبہ جو اس ٹائم پر آلریڈی مشکلات سے گزر رہا ہے، سیکیورٹی کی سچویشن ادھر گڑبڑ ہے، دہشت گردی ادھر جو ہے وہ انفلٹریشن ہوتی ہے اچھی خاصی، اور یہاں اسد کیسر صاحب کہہ رہے ہیں کہ مزاحمت کی سیاست کریں، جبکہ پارٹی کے اور رہنما بشمول آپ کے کہہ رہے ہیں کہ آئین کے دائرے میں رہیں۔ دیکھیں، اسد کیسر صاحب اور بابر اعوان صاحب میری پارٹی کے دونوں سینئر لیڈرز ہیں، میں ان دونوں کے بیانات پر کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتا۔ آپ نے جو مجھ سے سوال میرے متعلق کیا ہے، میں نے اس کا آپ کو جواب دے دیا ہے۔ تو پارٹی میں کوئی ڈفرنس ہے؟ جنیرک بات کر لیتے ہیں عامر ڈوگر صاحب، نہیں، مختلف آراء آتی رہتی ہیں۔ پولیٹیکل پارٹیاں اور جمہوریت اور جمہوری رویے یہی ہوتے ہیں نا کہ ہر شخص اپنی آراء میں خود مختار ہوتا ہے نا اپنی۔ انہوں نے اسد کیسر صاحب کا جو پوائنٹ آف ویو تھا انہوں نے اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیا، بابر اعوان صاحب نے اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیا، اسی کو عامر ڈوگر صاحب یہ سارے پوائنٹ آف ویوز جو ہوتے ہیں یہ ڈرٹی لانڈری پبلک میں ایئر نہیں کی جاتی ہے، پاکستان تحریک انصاف کے ڈیفرنٹ اوپینینز ود ان جو آپ کے اپنے اجلاس ہوتے ہیں سینٹرل کمیٹی کے، ایگزیکٹو کمیٹی کے، اس کے اندر آ سکتے ہیں، یا جنرل لیڈرشپ کے جو اجلاس ہوتے ہیں اس کے اندر آ سکتے ہیں۔ یہ ایئرنگ دا ڈرٹی لانڈری ان پبلک، اس کا مطلب ہے کہ نہیں سنی جا رہی بات جو اجلاس ہوتے ہیں اس کے اندر؟ آپ کی بات میں بڑا وزن ہے، میں پرنسپلی تو آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں، لیکن آج کل جو چیز دکھے گی نہیں وہ بکے گی کیسے؟ آج کل ساری چیزیں آن ایئر رہنے کے لیے کرنے کے لیے کی جاتی ہے۔ جو ہماری انٹرنل میٹنگز ہوتی ہیں اب اس میں بھی کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو سیکرٹ رہ سکے، کیونکہ جو جتنا الیکٹرانک میڈیا، سوشل میڈیا، جتنا یہ لیتھل ویپن بن گیا ہے اور یہ ہر جگہ پر اس کا ایک بڑا رول بن گیا، تو اب کوئی چیز بھی پرائیویٹ رہ نہیں سکتی۔ آپ نے آپ کی بات ٹھیک ہے، بڑا جو بھی بات ہے آپ سے اختلاف ہے، کسی پالیسی پہ اختلاف ہے، کسی کی گورننس پہ اختلاف ہے، بند کمرے میں پارٹی کے اندر کور کمیٹی کے اندر میٹنگ کے اندر کرنا چاہیے، اس کو پبلکلی نہیں کرنا چاہیے۔ 200% آپ بات ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا جو چیز دکھے گی نہیں وہ بکے گی نہیں، کیا جو لیڈران مختلف بات کر رہے ہیں پارٹی لائن سے ہٹ کے وہ دکھنا چاہ رہے ہیں اور وکنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، میں اس کو ایک مثال میں نے آپ کو دی ہے کہ یہ آج کل ہر چیز جو ہے وہ میڈیا کی نظر ہے، تو اس لیے اگر یہ بات اسد کیسر صاحب اندر کرتے تو آج میرے سے آپ ڈسکشن نہ کر رہی ہوتی، انہوں نے بات کیا تو آپ مجھ سے ڈسکس کر رہی ہیں نا، تو آپ اس کی افادیت دیکھیں نا، اہمیت دیکھیں نا۔ بابر اعوان صاحب نے اس کے اوپر رسپونڈ کیا، اپنا کمنٹ دیا، تو میں اس تناظر میں کہہ رہا ہوں کہ اس وقت ہم جو ڈائنامکس ہیں وہی چینج ہو گئے ہیں میڈیا کے۔ عامر ڈوگر صاحب آخری سوال، کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ پارٹی کے اندر کبھی کسی رہنما کی تھوڑی سی امپورٹنس کم ہوتی ہے تو وہ میڈیا میں جا کے بات کر لے گا تاکہ وہ دکھے بھی، بکے بھی، اور اس کے بعد امپورٹنس بھی اور ڈسکس بھی ہو، اور پھر اس کے بعد اس کا کاؤنٹر جواب بھی آئے اور میڈیا کے اوپر بھی ٹاک شوز میں ڈسکس ہو؟ از دیٹ ٹرو؟ کیا پی ٹی آئی نے ایک وہ ٹرینڈ بنا لی ہے کہ میڈیا کے اوپر نظر آئیں؟ تو پھر آج کل تو بات پی ٹی آئی کی نہیں ہے، تمام پولیٹیکل پارٹیز کا ماحول یہی بن گیا، اور پھر سب سے بڑی بات ہے یہ جو 50-60 چینلز جو چل رہے ہیں جو سارا دن سوائے ڈرٹی پالیٹکس کے اور کچھ نہیں دکھاتے، ان کو بھی تو میٹیریل چاہیے نا، ورنہ آپ کے چینلز بند ہو جائیں گے۔ نہ کبھی آپ نے ہیلتھ پہ بات کی، عامر ڈوگر صاحب I actually do talk about health، بڑا آسان ہے میڈیا کے اوپر، نہ آپ نے کبھی ریسرچ پہ بات کی، بہت آسان ہے میڈیا پہ بات کرنا۔ رمضان کے اس بابرکت مہینے میں کوئی اسلام پہ، دین پہ بات کی، یہاں تو سارا دن ٹاک شو ہی چل رہے ہیں، جتنے پرائم ٹائمز ہیں اس پہ یہی بات ہو رہی ہے۔
Amir Dogre जिंदाबाद और साहब, मुर्दाबाद। let me I have to go to a break, लेकिन let me clarify one thing. आप dirty politics ना दें, मीडिया कभी डिस्कस नहीं करेगा, बट इसी के साथ आमिर डोगरे साहब, डर्टी पॉलिटिक्स को आप दिखाते हैं ना जी, नहीं वो आप लोग करते हैं तो हम दिखाते हैं ना, हमने तो आवाम आवाम को, हमारा तो इट्स आवर जॉब टू शो द पीपल कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, हमारा तो ये काम है कि हम विसल ब्लोअर्स और भी नहीं। आप इतने अच्छे होस्ट हैं, इतना अच्छा प्रोग्राम कर रही हैं, किसी और टॉपिक पे भी प्रोग्राम आप करें मेरे ना, आप मेरे शो का आखिरी वाला ना। सेगमेंट देखा करें आमिर डोगरे साहब, उसके अंदर इस तरह की कोई ना कोई जरूर बात होती है और गजा के ऊपर और इस तरह के मामलात पे हम तो जरूर आज आवाज उठाते हैं। politics बट थैंक यू वेरी मच आमिर डोगरे साहब, वी कैन डिस्कस फॉर अ लॉन्गर टाइम, लेकिन इंशाल्लाह किसी और प्रोग्राम में भी आपको जहमत देंगे। अभी फिलहाल मुझे ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक के बाद हमारे साथ मोहम्मद जुबैर साहब भी होंगे, इकोनॉमी के मामलात, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत, स्पेशली फोर फ्रंट के ऊपर, ड्राइविंग सीट के ऊपर PMLN बैठी है, व्हाट इज गोइंग टू हैपन, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाजरीन, एक बात तो तय है कि इस टाइम पर पाकिस्तान की मईशत सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? इसलिए क्योंकि इफ द इकोनॉमी सेटल्ड तो ऑटोमेटिकली सियासत के अंदर भी ठहराव आ जाएगा, अवाम का जो रद्द अमल है वो भी पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ने लगेगा, और उसी तनाजुर में जो कि एक नाम निहाद हमारे फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करते हैं हर बार जब PMLN आती है, और अब वो फॉरेन मिनिस्टर हैं सागदार साहब, वो इस टाइम पर फाइनेंस का हिस्सा नहीं है ऑब्वियसली। वो औरंगजेब साहब का आना, और अब उसके बाद क्या होगा, फिर CCI के अंदर उनका होना ना होना, there's so many things that is going on at this point in time। सारी चीजों को हमने डिस्कस करना है। IMF की डील की तरफ पाकिस्तान एक और डील की तरफ बढ़ रहा है, और ऐसी सूरत हाल में अभी महंगाई बढ़नी है, इसलिए क्योंकि IMF की कुछ शराइत हैं जिनको हम लोगों ने पूरा करना ही करना है। हाउ विल थिंग्स गो ऑन? हमारे साथ मोहम्मद जुबैर साहब मौजूद हैं। ही हैज बीन गवर्नर सिंध, PMLN का बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा रहे हैं, इकोनॉमी के ऊपर भी बड़ी गहरी नजर रखते हैं, वेरी सेन वॉइस इन PMLN इटसेल्फ। मोहम्मद जुबैर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। पहले मुझे ये बता दें, मैं आपको PMLN के रहनुमा की तरह जो है वो इंट्रोड्यूस कराऊं भी या ना कराऊं, या वो अल्लाह हाफिजी हो गई? अल्लाह हाफिज तो नहीं हुआ, बट आई थिंक इट्स अनफेयर कि वो लोग कहते हैं कि यार PMLN लीडर लगाया होता है, वो PMLN को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे होते। तो ऑफिशियली तो नहीं मैंने छोड़ा हुआ, बट ऑब्वियसली आई एम नो मोर पार्ट ऑफ द डिसीजन मेकिंग और एनी सेटअप। नहीं, लेकिन मोहम्मद जुबैर साहब, बहुत सारे लोग डिसीजन मेकिंग सेटअप में नहीं होते, लेकिन फिर भी वो रहनुमा कहलाना चाहते हैं पार्टी का, तो लेकिन आपने तो मना कर दिया ना कि आपको PMLN रहनुमा ना कहा जाए। इज दैट सो? नहीं, मैं तो PML में हूँ। मतलब रहनुमा से ऐसे लगता है ना कि जिस तरह मैं रहनुमा को, मैं बड़े फैसला साजी में इन्वॉल्व हूँ, तो वो तो मैं नहीं हूँ। अब जाहिर है शाहिद खान अब्बासी हैं वो, या मिफ्ता इस्माइल हैं, या दानियल अजीज हैं, वो भी PMLN में ही हैं, लेकिन जाहिर सी बात है उनका पॉइंट ऑफ व्यू आजकल काफी डिफरेंट है PMLN के ऑफिशियल पॉइंट ऑफ व्यू से। Since we're talking about this, जुबैर साहब, since we're talking about this, एक और सवाल, फिर उसके बाद मैंने इकोनॉमी की तरफ जाना है। ऐसा तो है, वाकई में आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन शाहिद खान अब्बास साहब ये भी कहते हैं कि मैं नई जमात हो सकता है बनाऊं, या कोई नई जमात आए, या नई जमात की स्पेस है। अगर ऐसी कोई नई जमात बनती है तो मोहम्मद जुबैर हमें किधर नजर आएंगे, नई जमात में या PMLN में? नहीं, नई जमात के स्पेस है, क्योंकि ये जो तीन मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज हैं, PTI, PMLN और PVP, आई थिंक इतनी ज्यादा कॉन्ट्रडिक्शंस हो चुकी हैं इनकी अपने इंटरनल पॉलिसी मेकिंग में, कि चाहे वो कोई जुडिशरी के हवाले से मामलात हों, या गवर्नेंस के हवाले से मामलात हों, या जो भी हों, वो पिछले वक्तों में कोई और पोजीशन, अब आजकल के हालात के मुताबिक बिल्कुल डिफरेंट पोजीशन लेते हैं। सिविल मिलिट्री रिलेशंस के हवाले से, पाकिस्तान इंडिया के ताल्लुकात से कॉन्ट्रडिक्शन है। सो यू डोंट इवन नो कि व्हाट PMLN स्टैंड्स फॉर टुडे। वोट को इज्जत दो का जब आपने बिल्कुल बंद करके रख दिया, तो फिर और आप एक फ्रॉम एंटी एस्टैब्लिशमेंट टू प्रो एस्टैब्लिशमेंट पार्टी बन गए, तो जाहिर सी बात है जो आम कारकुन है या आम लीडर है, वो बिल्कुल अपने लिए, उसके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है कि जी वो उस पार्टी को किस बेसिस पर रिप्रेजेंट करे। So in other words, लोगों ने I'm sorry, I'm पार्टी cutting को you ज्वाइन short. किया था, I'm sorry, I'm cutting you short. लेकिन in other words, अगर कोई नई जमात बनती है ऐसी, तो फिर आप नई जमात का हिस्सा बन जाएंगे। That is clear. अब वो नई जमात व्हाट डज इट स्टैंड फॉर? देखें ना, नई जमात सिर्फ नई जमात नहीं होती ना, उसका इकोनॉमिक विजन क्या है, उसकी फॉरेन पॉलिसी के क्या जो भी उसके आउटलुक है,
اس کا سول ملٹری کے حوالے سے کیا ہے, رول آف اسلام کے حوالے سے کیا ہے, جو کی پاکستان کے فنڈامنٹل ایشوز ہیں اس پر وہ پوزیشن کیا ہے. بیکاز اگر آپ کہہ رہے ہیں پالیٹکس آف پرنسپل کرنی ہے تو اس میں اگر وہ اینٹی پرائیویٹائزیشن ہے فار ایگزامپل, تو میں تو نہیں جوائن کر سکتا نا, بیکاز آئی ایم پرو پرائیویٹائزیشن. ایک سمپل سی ایگزامپل آپ کو دے رہا ہوں. تو وہ تو جب کوئی نئی جماعت بنے گی, اس کے کیا مینیفیسٹو ہے, کیا اس کا آؤٹ لک ہے پاکستان کے عوام کے مسائل کے حل کے حوالے سے, اکنامک ویژن کیا ہے, تو وہ اگر وہ سب میرے سوچ سے مطابقت رکھے گا تو I'll sure join it. چلیں let's explore your thought on this then, کیونکہ ہم اکانومی کی بات کرنے ہی بیسکلی اسٹارٹ ہوئے تھے. اس ٹائم پر پریزنٹ اسٹیٹس آف اکانومی آپ کے سامنے ہے. اٹس اے ٹف سچویشن, عوام کے لیے بھی بڑی مشکلات ہیں. آئی ایم ایف کی طرف جائیں گے, آئی ایم ایف اور شرائط رکھے گا تو ہم لوگوں نے ویسے ہی جو سبسڈیز دی ہوئی ہیں ان کو بھی کم کرنا پڑے گا, جو ہم لوگوں نے ٹیکسز کم کیے ہوئے ہیں وہ بھی کم لگانے پڑیں گے, پیٹرول کی, بجلی کی, گیس کی, ساری چیزوں کی قیمتوں کے اندر اضافہ ہو جائے گا, اٹ ول آٹومیٹکلی امپیکٹ اشیاء خورونوش. اب یہ بتائیے گا زبیر صاحب, اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے اور اسحاق ڈار صاحب کو فائنانس سائیڈ پہ کر کے اورنگزیب صاحب کو رکھتے ہوئے کوئی ڈفرنس آئے گا جو ڈیسیژن میکنگ ہوگی؟ کیونکہ ڈار صاحب تو بڑے ہاکش طریقے سے چیزیں لے کر جایا کرتے تھے. ایک تو میں انیکا آپ کو یہ بتا دوں کہ آئی ایم ایف کے پوائنٹ آف ویو سے کہ پاکستان میں ایک ایسا ماحول کریٹ ابھی بھی کیا جا رہا ہے, ہمیشہ کریٹ کیا جاتا ہے جب بھی نئی حکومت آتی ہے, کہ آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ اگر ہو گیا تو پاکستان کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے. اور جب ہوتا ہے تو وہ ایسے سیلیبریٹ کیا جاتا ہے کہ جی آئی ایم ایف ہم نے کر لیا, اور 3 سال کے لیے یا 2 سال کے لیے 4 سال کے لیے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہو گیا. اب اگر آپ آج کی صورتحال دیکھیں اور کسی سے بھی پوچھ لیں کہ پاکستان کی معیشت اس وقت کتنی خراب ہے, آپ نے خود اپنے ذکر کیا کہ بہت ہی خراب ہے. کوئی بھی اگر آپ معیار لے لیں, کوئی میکرو انڈیکیٹر لے لیں, مہنگائی لے لیں, غربت لے لیں, بے روزگاری لے لیں, گروتھ لے لیں, فسکل ڈیفیسٹ لے لیں, جو بھی انڈیکیٹر لے لیں, ریزروز لے لیں, وہ ایکسٹریم خراب سچویشن میں ہے. مثال کے طور پر اگر ہم غربت کی بات کریں, پاورٹی لائن سے نیچے جو اس وقت پاکستانی ہیں وہ تقریباً 11 کروڑ ہیں اور وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. ان امپلائمنٹ کی اگر بات کریں ہم تو تقریباً 2 کروڑ لوگ ان امپلائڈ ہیں جن کو امپلائمنٹ چاہیے اور وہ ان کو نہیں مل رہی. اگر آپ ایجوکیشن, ہیلتھ کیئر, تمام چیزوں پر چلیں تو ون آف دی ورسٹ انڈیکیٹرز ہیں پوری دنیا میں, صرف خطے میں نہیں پوری دنیا میں. تو اگر یہ سب خراب ہے اس اور باوجود اس کے کہ اگر آپ باقی 24 پروگرام چھوڑ دیں, آپ 2008 سے لے کے آج تک دیکھ لیں, سوائے 2 سال کے, یہ 16-17 سال میں سوائے 2 سال کے تھرو آؤٹ پاکستان آئی ایم ایف پروگرام میں رہا ہے. اگر آپ پچھلے 6 سال دیکھ لیں 2018 سے لے کے آج تک پاکستان آئی ایم ایف کا پروگرام, تو کیا آپ کی معیشت اچھی ہوئی ہے خراب ہوئی ہے؟ مجھے تو یہ جو پالیسیز ہیں, I'm sorry I'm cutting you short, لیکن مجھے تو پالیسیز میں اگلے 16-17 سال بھی اسی طریقے سے ہم آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہوئے اور ہر بار تالیاں بجاتے ہوئے پیٹنگ آن دا بیک کہ جی ہم آئی ایم ایف کا پروگرام لینے میں کامیاب ہو گئے ہیں. تو پھر اس طرح اسحاق ڈار صاحب ٹھیک کہتے تھے کہ آئی ایم ایف کو اتنا بڑا کوئی مسئلہ نہیں ہے, آئی ایم ایف کو اتنا سر پر نہیں چڑھانا چاہیے, وہ ٹھیک کہتے تھے؟ نہیں, اسحاق ڈار صاحب وہ دیکھیں, وی نیڈ آئی ایم ایف. ایکچولی مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ صرف یہ ہے کہ 2 پہلو ہوتے ہیں آئی ایم ایف پروگرام کے. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس ڈالر کی کمی ہے اس لیے آپ آئی ایم ایف کے پاس جا رہے ہیں, وہ آپ کو ڈالر دیتا ہے جو آپ کی اوبلیگیشنز ہیں باہر کے لوگوں کی, انسٹیٹیوشنز کی, اس کو آپ نے پے آف کرنا ہوتا ہے. وہ والا پارٹ تو ہم لے لیتے ہیں. دوسرا اس کا جو ایسپیکٹ ہوتا ہے جو آئی ایم ایف کہتا ہے کہ آپ اس دوران اپنے فکس کریں اپنے اکانومی کو, چاہے وہ جو بھی اس کے معاملات ہیں, ریفارمز ہیں, انرجی ریفارمز ہیں, ٹیکس ریفارمز ہیں, اسٹیٹ اوڈ انسٹیٹیوشنز کی پرائیویٹائزیشن ہے, یا دوسرے جتنے بھی آپ کے جو چیزیں ہیں جس کی وجہ سے اکانومی آپ کی خراب ہے اس کو آپ ٹھیک کریں. وہ ہم کرتے نہیں ہیں, پیسے لے لیتے ہیں اور پھر جب نئی حکومت آتی ہے تو ہم واپس چلے جاتے ہیں. اسی لیے تو ہم نے ورلڈ ریکارڈ رکھا ہے 24ویں دفعہ اب ہم آئی ایم ایف پروگرام میں جائیں گے اور وہ ناگزیر ہے. تو مطلب کہنے کا میں صرف یہ وارن کر رہا ہوں کہ آئی ایم ایف ہونے سے پاکستان کے اکنامک مسائل حل نہیں ہوں گے جب تک پاکستان خود وہ ریفارمز نہیں کرے گا جو کرنے کی بے حد ضرورت ہے. ان ادر ورڈز ہم لوگ جب تک سیکھیں گے نہیں تب تک ہم 25ویں دفعہ بھی جا رہے ہوں گے آئی ایم ایف کے پروگرام کے اندر, اللہ نہ کرے, بٹ دیٹ از ہاؤ اٹ گوز. تو اولڈ گارڈ کو چینج تو کیا ہے نا زبیر صاحب. اچھا سب سے زیادہ سوری انیک جی انیکا, سب سے زیادہ جو ہے دیکھیں یہ الیٹ کا مسئلہ ہے. الیٹ جو ہے جس میں میں بھی ہوں, آپ بھی ہوں, سارے پالیسی میکرز بھی ہیں, بزنس مین بھی ہیں, پارلیمنٹیرینز بھی ہیں, ملٹری ججز سب ہیں, ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا.
جو اس کا خمیازہ بھگتتی ہے وہ عوام بھگتتی ہے IMF پروگرام کا. آپ نے جو شروع میں کہا کہ جی ٹیکسز بھی اور لگیں گے, بجلی کے نرخ بھی بڑھائے جائیں گے, گیس کے بھی, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ, پیٹرول بھی بڑھایا جائے گا اکارڈنگ ٹو وٹ IMF سیز. تو بوجھ جو ہوتا ہے وہ سارا عوام برداشت کرتی ہے اور تالیاں بجاتے ہیں اور کانگریچولیشنز ریسیو کرتے ہیں ایلیٹ بیٹھ کے, وہ جی بڑا زبردست کرتی ہے, جی IMF پروگرام ہو گیا, IMF پروگرام ہو گیا. اور عوام کو یہ کہتے ہیں کہ بس اگلے 2 سال جو ہیں آپ کی مشکلات کے ہیں, اور پھر 2 سال کے بعد پھر بھول جاتے ہیں, اور وہ 2 سال ختم ہی نہیں ہوتے. یہ ٹرک کی بتی جو ہے نا, ویسے محمد زبیر صاحب, یہ ٹرک کی بتی ہم پتہ نہیں کتنی دہائیوں سے اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں اور عوام کو اسی کے پیچھے لگائے رکھنا ہے. لیکن مجھے بتائیے اولڈ گارڈ جو ہے وہ تو کچھ تو تبدیل ہوا ہے نا, مطلب اسحاق ڈار صاحب کو فائنانس نہیں دیا. آئی مین ہو وڈ ہیو تھاٹ اباؤٹ اٹ آج سے چند مہینے پہلے کہ اسحاق ڈار جو ہے وہ فائنانس منسٹر نہیں ہوں گے اور XYZ آ کے فائنانس منسٹر ہوں گے ابھی ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم. محمد اورنگزیب صاحب, یہ بات بالکل صحیح ہے. اٹ واز انتھنکیبل ایٹ اینی ٹائم ان دا پاسٹ 20-25 ایئرس کہ اگر PMLN کی حکومت آئے کہ اس میں اسحاق ڈار صاحب اویلیبل ہوں گے اور وہ فائنانس منسٹر نہیں ہوں گے. یہ تو دس واز انتھنکیبل. سو دیٹ ہیز ہیپنڈ, انتھنکیبل ہیز ہیپنڈ. اب ظاہر سی بات ہے یہ بہت بڑا قدم اٹھایا گیا ہے, لیکن میں اس کے ساتھ ساتھ یہ اورنگزیب صاحب کی صلاحیتوں پر میں ان کے کوشچن نہیں ریز کر رہا. از اے آؤٹ اسٹینڈنگ پروفیشنل بیک گراؤنڈ زبردست ہے, بٹ یہ PMLN کے لیے فرسٹ ٹائم ہے کہ وہ اپنی پارٹی کو چھوڑ کے باہر گئے ہیں فائنانس منسٹر لینے کے لیے. اور میں اس سسٹم کے ہی خلاف ہوں کہ آپ باہر جا کے باہر سے لے کے آئیں, کیونکہ آپ کی پارٹی کی اپنی فلسفی ہوتی ہے, اس کی سوچ ہوتی ہے, اس کا مینیفیسٹو ہوتا ہے, اس کا اکنامک پلان ہوتا ہے, وہ کوئی اور بناتا ہے اور باہر سے آپ کسی اور کو لے کے آ جائیں, وہ امپلیمنٹ کرے گا جس نے آنسر نہیں دینا عوام کے پاس. آنسر دینے کے لیے وہی اسحاق ڈار یا رانا تنویر اور خواجہ آصف وغیرہ جائیں گے جب عوام کے پاس جائے گا کہ جی آپ نے مسائل کیوں نہیں حل کیے, کیونکہ اورنگزیب صاحب کی تو یہ رسپانسبلٹی ہے ہی نہیں. سو دیر از اے مس میچ ان دس کانسیپٹ. اور آپ اگر دیکھ لیں 2008 سے 2013 PPP کی حکومت تھی تو اس میں 2 وزیر خزانہ تھے, حفیظ شیخ اور شوکت ترین, اور وہی دونوں وزیر خزانہ تھے PTI کی حکومت میں. سو واٹ از دا ڈفرنس بٹوین PTI اینڈ PPP؟ دیٹ مینس دیر از نو ڈفرنس. وہ صرف عوام کے لیے ڈفرنس ہے کہ جی ہم پتہ نہیں یہ سب کریں گے, اور کرنے کے لیے وہی فائنانس منسٹرز مطلب اس کا مطلب یہ ہوا نا محمد زبیر صاحب, زمانے میں بھی تھے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری سیاسی جماعتوں کے پاس وہ اکانومی والا ٹیلنٹ ہی نہیں ہے, اس کا شدید فقدان ہے. ایسا ہے یا اپنے اکانومی کے ٹیلنٹ کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے؟ وچ ون از اٹ؟ دیکھیں نا, یہ تو بہت ہی خراب بات ہے کہ اگر آپ کے پاس اکانومی سب دیکھیں نا, واٹ از الیکشنز اباؤٹ, واٹ از اے پولیٹیکل پارٹی اباؤٹ, اس کا اپنا معیشت کا ایک پلان ہوتا ہے, اس میں اس کی سوچ ہوتی ہے, فلسفی ہوتی ہے. آپ ریپبلکن پارٹی کو US میں اٹھا لیں, ڈیموکریٹک پارٹی کو اٹھا لیں, بالکل ڈفرنٹ سوچ کے اکنامک آؤٹ لک ہوگا, اور اس کے حساب سے ان کے بندے ہوں گے جو کہ جب اگر ان کی حکومت آئے گی تو اس کو رن کریں گے. لیکن اگر آپ کے پاس بندہ ہی کوئی نہیں ہے اور آپ اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں, عوام کے پاس جلسوں میں جا کے کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے, یہ کر دیں گے, اس کا مطلب آپ کو تو کچھ پتہ ہی نہیں تھا. اورنگزیب صاحب نے تو یہ سب کچھ کمٹ کیا ہی نہیں تھا, نہ شوکت ترین نے کیا تھا ان دا پاسٹ آن بہاف آف PPP اور PTI, نہ حفیظ شیخ نے کیا تھا. اور آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ جب ختم ہوتا ہے تو آرام سے بیگ اٹھاتے ہیں چلے جاتے ہیں. یہ پولیٹیکل پارٹیز کے جھوٹے وعدے ہوتے ہیں. بیکاز آپ اگر So this is the first time that PMLN is experimenting this new thing کہ باہر سے لے کے آئے. اگر آپ جتنی ادوار PMLN آئی تھی, پہلے سرتاج عزیز تھے فائنانس منسٹر, پھر اس کے بعد سے ہمیشہ اسحاق ڈار صاحب رہے فائنانس منسٹر, اور یہ پوری دنیا میں آپ اٹھا کے دیکھ لیں, یہ کہیں بھی نہیں ہوتا جیسے پاکستان میں جو PMLN نے بھی اس کو اڈاپٹ کر لیا. ورنہ تو پوری دنیا میں آپ BJP کے اٹھا کے ان کا اپنا بندہ ہوگا جو فائنانس منسٹر ہوگا, وہ کیسے آپ UK میں اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کسی جگہ کسی جمہوریت میں پارٹی امپورٹ نہیں کر سکتی ایک بینکر کو یا ورلڈ بینک سے لا کے آپ اس کو کہیں کہ فائنانسز رن کریں. زبیر صاحب, بیفور دا ٹائم رنز آؤٹ, اسحاق ڈار صاحب اب فائنانس منسٹر نہیں ہیں, لیکن اسلام آباد میں شہر اقتدار کی ان گلیوں میں جہاں ہمیشہ اقتدار کی باتیں چلتی رہتی ہیں, اس میں یہ بات ضرور چل رہی ہے کہ اسحاق ڈار صاحب نہیں ہیں لیکن وہ ہیں فائنانس میں, ابھی وہ گئے نہیں ہیں ادھر سے, ہی اسٹل دیئر. یہ بات سچ ہے؟ کیونکہ 2-3 وزیر اعظم صاحب نے جو فیصلے کیے اس سے کنفیوژن زیادہ پھیلی ہے. فورن منسٹر بڑی امپورٹنٹ پوزیشن ہوتی ہے, اور پاکستان میں میرے خیال ہے کہ اس پر اتنا فوکس کیا نہیں جاتا, بیکاز فورن منسٹری رن کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جس سے بھی ریلیشن شپ ہے, خاص طور پر اپنے نیبرز کے ساتھ اتنے اچھے کریں گے کہ دیٹ لیڈز ٹو
ٹریڈ ود دا نیبرز، جس کا فائدہ پاکستان کے عوام کو ہوگا معیشت کے حوالے سے اینڈ سو آن. اگر آپ کو ٹماٹر اور پیاز سستے ملیں گے تو اس کا پاکستان یہ فورن آفس کا فورن منسٹر کا کام ہے. لیکن اس کے ساتھ ان کو 2-3 ایسی کمیٹیوں میں ڈال دی ہے اور فائنانس منسٹر جو ہیں ان کو وہاں اس میں نہیں رکھا گیا، یا رکھا گیا تو وہ ہی ول ورک انڈر دی چیئرمین شپ آف اسحاق ڈار، جیسے کیبنٹ کمیٹی آن پرائیویٹائزیشن ہے. اب پرائیویٹائزیشن حکومت کا اور صحیح ہے، ون آف دی موسٹ امپورٹنٹ چیلنجز انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا اور ہونا بھی چاہیے. تو اس کو چیئرمین کیبنٹ کمیٹی آن پرائیویٹائزیشن وہ اسینشلی رن کرتے ہیں پرائیویٹائزیشن پروگرام. تو ایک تو پرائیویٹائزیشن منسٹر ہے علیم خان، ایک فائنانس منسٹر ہے جن کی رسپانسبلٹیز میں بھی آتا ہے پرائیویٹائزیشن، جو IMF کے ساتھ وعدے بھی وہی کریں گے، کمٹمنٹ بھی وہی کریں گے. تو رن کون کرے گا پھر؟ تو یہ ایک ظاہر ہے کونسل آف کامن انٹرسٹ ہے، اس میں فورن منسٹر کو فرسٹ ٹائم رکھا گیا. اگین اٹس اے نیو فرسٹ ان پاکستان ہسٹری. تو اسحاق ڈار کا یہ میسج تو بڑا کلیئر ہے PMLN کی طرف سے، اسحاق ڈار از گوئنگ نو ویئر. اگر کوئی کسی کو غلط فہمی تھی کہ اسحاق ڈار کو وہاں سے ہٹا دیا تو ناؤ ہی از ناٹ گوئنگ ٹو بی انوالوڈ ان دی ڈیسیژن میکنگ انوالونگ اکانومی، تو ایسا نہیں ہونے والا. دس از دا میسج. اب آئندہ چند ہفتوں میں یا مہینوں میں کیا ہوتا ہے، وی ول ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی. کیا آخری چند سوال، کیا یہ پاسبلٹیز میں سے ہے کہ کچھ مہینوں بعد، جن مہینوں کی بات کر رہے ہیں کہ دیکھتے ہیں چند مہینوں بعد کیا ہوگا، کہ کیا اسحاق ڈار صاحب پھر فائنانس منسٹری کی کرسی پہ آ کر بیٹھے ہوں؟ بالکل ہو سکتا ہے. اس میں تو کوئی آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ نہیں ہو سکتا، بیکاز جب مشکلات آتی ہیں، جب بجٹ آئے گا فار ایگزامپل اب سے 2 مہینے بعد تقریباً بجٹ آنا ہے، بجٹ IMF مینڈیٹڈ بجٹ ہوگا اور اس میں سخت فیصلے ہوں گے، اس کے اوپر ریاکشن ہوگا. ابھی بجلی کی قیمتیں بڑھیں گی، پیٹرول کی قیمتیں بڑھیں گی، تو پریشر آنا شروع ہوگا. اب اس پریشر میں پھر انٹرنل پارٹی میں پھر وہ ایک دوسرے کی طرف انگلیاں اٹھانی شروع کی جاتی ہیں، جیسے مفتاح اسماعیل کے ساتھ ہوا تھا کہ جی یہ کیا ہو گیا، یہ دیکھیں اس سے تو سنبھل ہی نہیں رہا، مہنگائی کتنی ہوگی یا کیا ہو گیا. اب وہ کلیکٹیو ڈیسیژن ظاہر سی بات ہوگا، لیکن اس کا خمیازہ اگر وہ پارٹی یہ سمجھے گی کہ یہ ان پاپولر پارٹی کو مزید کر رہے ہیں یہ فیصلے، تو وہ کسی کو تو بکرا بنائیں گے. تو اور وہ جو بلی کا بکرا ہے وہ اورنگزیب صاحب بلی کا بکرا، یہ اوپر تلوار لٹک جائے اور اسحاق ڈار صاحب واپس. آپ نے بڑی پتے کی بات کی ہے کہ ہو سکتا ہے صرف بلی کے بکرے بنانے کے لیے اورنگزیب صاحب کو لایا ہو. بٹ دس ٹائم ول ٹیل. محمد زبیر صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می. ہم بریک کی طرف جائیں گے، بریک کے بعد بات کریں گے کچھ غزہ کے حوالے سے. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. یونائٹڈ نیشنز نے بھی کہہ دیا کہ اسرائیل فوری طور پر یہ بمباری اور بربریت غزہ پہ بند کرے. یہ بات انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں بھی ہو گئی، لیکن بات یہ ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کی آہو پکار کے باوجود بھی، انٹرنیشنل کمیونٹی کے جو اس طرح کی آرگنائزیشنز ہیں ان کے کہنے کے باوجود بھی اسرائیل کی بے شرمی کہہ لیجئے، دیکھیے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کہیں تو کچھ غلط کیا انٹرنیشنل کمیونٹی نے، جو اسرائیل کو اس قدر طاقت دے دی کہ وہ 38,000 غزہ کے باسیوں کو شہید کر دے اور کوئی کچھ نہ کہے. اس ٹائم پر یورومیڈ کی جو فگرز ہیں اس کے مطابق 38,066 لوگ اس ٹائم پر شہید ہو چکے ہیں، جس کے اندر سے 14,000 سے زائد بچے ہیں. نہ صرف یہ 71,000 سے زیادہ غزہ کے لوگ انجرڈ ہیں، ڈسپلیسڈ لوگوں کا تو کوئی گنتی ہی نہیں ہے، اور صورتحال بد سے بدترین ہو رہی ہے. روزوں کا آخری اشرہ شروع ہونے کو ہے اور معاملہ وہاں بد سے بدترین ہوتا جا رہا ہے. ہماری دعا ہے. انیکا نثار کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے. اللہ